ظهور احمد شوست نعم يون بشوست رودن براين مشي تي ام مين سويتي اش هاش جهن غورنر انتظامي هاش شيش منن كي اش دي هاش تانل يلتي زن اش لداخ شو يبين نازديك كارجيل شو نازديك اش دوڑس دوحس من واتن يت پشن اوڑ تاين تي يمن بار ريحان من دوتو تانل شانل دي سائر ني اش تي دي تن يت تانل 50 كيلومتر يا 60 كيلومتر شي يشن كام اس ني يت تانل جن یپ ڈوڈ کلومیٹر تین زہ کلومیٹر یپ درد پور کن تو ات من واتن کسن تان ورین من واتہ ٹنل تو اگر سرکار چاہے کسن تان ورین من واتہ یہ ٹنل اتنا کیا تہذ گزارش امہ علاوہ کیا مانگ ڈیمانڈ تھی سرکار کر شن ستن رتن خطر روڈ بند روز یت من مشکلات گھن واریاہ مشکلات گھن دوا چھ ڈاکٹر وقتس پہ یہ آج لگ بھگ ساری مطلب یتھ گامس من لگ بھگ گھرس من ٹور ٹور پانچ پانچ یہ سا یہ شنگت بیمار بخار زکام کی بچس بیمار گھن گسو کت نمہور کور نمہ کم سپروائز نہیں ہے نیٹ ورک کم چل رہا ہے یہاں پر یہی گزارش کی جاتی ہے ایڈمنسٹریشن کو خاص کر سرکار کو میرے طرف سے ہماری عوام کی طرف سے ہمیں اس میں بہت خرچہ آتا ہے لیکن ہمارے لیے کچھ نظر ثانی کریں ایک ٹیم روانہ کریں ہم اسلم صاحب کا شکر گزار ہیں جو ہماری آواز حکامی بالا تک پہنچاتے ہیں اور میری یہی گزارش ہر وقت ہماری عوام کو ازالہ ہر مسئلے میں کیا جائے تاکہ ہم آپ کے شکر گزار ہیں باقی وسلم تھی ورنہ سر پن نام عبدالحد شیخ پنچایت چودرمن جی سر ہاں آج بہ روزان میں چودرمن میں رہتا ہوں میرا نام ہے عبدالحد شیخ میں ایل جی انتظامیہ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں اور وقت کی سرکار کو جو ہیلی کاپٹر سروس وہاں کشتواڑ سے واڑون کی طرف سینکشن کیا گیا لیکن ہمیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے یہ ہمیں بات چاہیے کہ ہمیں کشمیر کی طرف اننت ناگ کی طرف ہر وقت یہاں بیمار بھی ہے ہر وقت آنا جانا ہے کہ ایل جی انتظامیہ سے گزارش کی جاتی ہے کہ ہمارے لیے ہیلی کاپٹر سروس اننت ناگ کی طرف چھوڑا جائے اور میں شکر گزار ہوں اسلم صاحب کا باقی وسلم